السلام علیکم، ویلکم ٹو جی ایف ایکس مینٹور۔ میں آپ کا ٹیچر عمران، اور آج ایک اور کلاس ایکسپریشنز پر۔ آج کی جو ایکسپریشن ہے، یہ آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا ہوگا، صرف کاپی پیسٹ کرنا ہوگا اور آپ کی انیمیشن میں جادو ہو جائے گا۔ کس طرح سے کریں گے؟ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ Alright, welcome back. So, first of all, میں سمپل سی ایک چیز یہ کر رہا ہوں کہ اپنی کمپوزیشن میں پہلے تو ایک چھوٹا سا سالڈ لے لیں، یا کوئی شیپ بنا لیں، یا ایون کوئی چھوٹا سا امیج لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے یہ 200x200 کا سالڈ بنایا ہے، اور اس میں میں ایک سمپل سی اینیمیشن کر رہا ہوں۔ سو میں کر رہا ہوں اس کو اسکیل، رائٹ؟ سو اسٹارٹنگ میں لیٹ سے یہ 0 ہے، سوری، ٹھیک ہے، اینڈ چند فریمس کے بعد یہ ہو جائے گا 100۔ نا یہ بڑی اسٹیٹک سی اینیمیشن ہے، میں اپنا ورک کے لیے بھی تھوڑا چھوٹا کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو نظر آئے کہ ہو کیا رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں نے اس کو پری ویو کیا اینڈ لائک دس، یہ بڑی سمپل سی اینیمیشن ہے، اسٹریٹ لینئر، کچھ بھی نہیں، ایزی ایز وغیرہ کچھ بھی نہیں کیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس اسٹیٹک سی اینیمیشن کا کرنا کیا ہے؟ آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے کہ نیچے لنک ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، آپ کے پاس یہ ایک گوگل ڈاکس کی فائل کھل جائے گی، انرشل باؤنس۔ آپ نے سمپلی یہ اسکرپٹ کاپی کرنا ہے۔ بائی دا وے، یہ اسکرپٹ میرا اپنا نہیں ہے، میں نے کریڈٹس دے دیے ہیں dan@motionscript.com۔ ٹھیک ہے، یہاں سے سمپلی آپ نے اس کو کاپی کرنا ہے، اور یہاں پر آ کر کے جو آپ نے اپنی اینیمیشن کی ہوئی ہے، مطلب اسکیل پر کی ہوئی ہے، آپ سمپلی آلٹ کے ساتھ اس کے اسٹاپ واچ پہ کلک کریں اسکیل کے، اینڈ آپ کے پاس یہ فیلڈ آ جائے گی پھر سے، جس طرح سے پچھلی کلاس میں میں نے بتایا تھا۔ آپ سمپلی یہ والا اسکرپٹ پیسٹ کر دیں۔ سی، یہاں پر میں نے پیسٹ کر دیا ہے، جگہ کم ہونے کی وجہ سے آپ کو دکھ نہیں رہا، بٹ یہاں پر یہ موجود ہے۔ آلرائٹ، ناؤ اب کیا کرنا ہے؟ اب سمپلی اس کو ذرا پری ویو کریں۔ کین یو سی دس؟ یہ اینڈ میں جو ہوا ہے، یہ بڑا مزیدار سا باؤنس ہے۔ ناؤ اگر مجھے اس کو تھوڑا سا فاسٹ کرنا ہے، تو یس آف کورس میں اپنے کی فریمس کو قریب لا سکتا ہوں، موشن بلر ایڈ کر لیں اینڈ چیک کریں۔ یہ ایک بڑا الاسٹک سا باؤنس آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ چیز آپ ضروری نہیں کہ اسکیل پر اپلائی کریں، آپ کسی بھی ویلیو پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ سو لیٹس سے میں یہاں سے اسکیل سے ہٹا رہا ہوں، پوزیشن پہ لگا دیتے ہیں، اینڈ میں اسٹارٹنگ سے جا رہا ہوں پوزیشن پہ، اوپر سے میں نے اس کو رکھا، اور چند فریمس کے بعد میں یہاں نیچے لا رہا ہوں۔ دیٹس اٹ، یہ ہماری اینیمیشن ہے لائک دس۔ اور اگر میں آلٹ کے ساتھ کلک کروں اس کی پوزیشن پہ، پیسٹ کروں اینڈ انٹر اینڈ چیک کریں ذرا، ٹھیک ہے۔ ناؤ اب اس میں کچھ چیزیں میں آپ کو بتا دوں، جیسے اس اسکرپٹ میں یہ تین چیزیں، تین ویلیوز جو ہیں، اس کو ہم نے تھوڑا سا میں نے گرین کلر کیا ہوا ہے، دیٹ مینس کہ آپ ان کے ساتھ کھیل سکتے ہیں۔ سو یس، ڈکے جو ہے اس کو اگر میں تھوڑا سا بڑھا دوں، بائی دا وے ڈکے میں بتاؤں کہ کیا ہوتا ہے، کہ کتنی دیر تک یہ آپ کی ویلیو اینیمیٹ ہوگی، ٹھیک ہے۔ ناؤ جتنی چھوٹی ویلیو ہوگی اتنا زیادہ ڈکے ہوگا۔ سو اس وقت کرنٹلی 8 پوائنٹس ہے، لیٹس سے میں اس کو 4 کر دیتا ہوں، اور چیک کریں ذرا کیا ہوگا، تھوڑا زیادہ دیر تک چلے گی، ٹھیک ہے۔ ناؤ اسی لحاظ سے اگر ایمپلیٹیوڈ کو میں بڑھا دوں، یعنی ایمپلیٹیوڈ ہوتا ہے ہائٹ، ٹھیک ہے، اور یہ ہے فریکوینسی۔ سو لیٹس سے اس ایمپلیٹیوڈ کو میں کم کر دیتا ہوں، مطلب مزید بڑھا دیتا ہوں، 0.5 ہے، 0.2 کر دیتا ہوں، تھوڑا سا زیادہ ہو جائے گا، یہ بہت زیادہ سینسیٹیو سی ویلیوز ہوتی ہیں۔ سو یس، یہ بہت زیادہ ہو گیا یار، برا لگ رہا ہے۔ اینی ویز، اس کو ہم وہی رہنے دیتے ہیں، بٹ جو ڈیفالٹ سیٹنگز ہیں، ایون اگر آپ وہ بھی رکھتے ہیں، تب بھی آپ کی ہر اینیمیشن میں، چاہے وہ پوزیشن ہو، اسکیل ہو، روٹیشن ہو، کسی بھی چیز میں ہو، امیزنگ سا رزلٹ آئے گا۔ آپ کی بہت ساری چیزیں جو بڑی اسٹیٹک سی چلتی ہوئی آ رہی ہوتی ہیں، زہریلی سی، آئی ایم سوری، بٹ ہاں میری اینیمیشنس میں بھی ہوتا ہے۔ سو یہ اگر آپ لگا دیں گے، تو آپ کی ہر اینیمیشن میں ایک مزیدار سا باؤنس آ جائے گا۔ آئی بلیو آپ لوگوں کو یہ کلاس پسند آئی ہوگی، نیچے لنک ڈسکرپشن میں ہے، کاپی کریں، کریڈٹس میرے نہیں ہیں، میں نے نام دے دیا ہے جس کا یہ اسکرپٹ تھا۔ آئی بلیو آپ لوگوں کو یہ کافی ہیلپ فل رہے گا۔ اگر یہ کلاس پسند آئی ہے، تو یو نو دا ڈرل، لائک کرو زور سے، اور سبسکرائب کرو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو۔ تھینک یو۔